Audio Jungle. Audio Jungle. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं डॉक्टर बिलाल अहमद राना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर व आफियत से होंगे। और आज हम बात करेंगे एक ऐसी गुनाह के हवाले से कि जिसके बारे में कुरान और हदीस में वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है और हम उस गुनाह को बड़े ही शरेआम और धड़ल्ले से करते हैं। और एक ऐसा गुनाह कि अगर लोग ना करें इस गुनाह को तो उसको इंतहाई गलत समझा जाता है, पागल समझा जाता है, बेवकूफ़ समझा जाता है। यकीनी तौर पे आप सोच में होंगे कि वो गुनाह है कौन सा। तो वो गुनाह ये है कि एक मर्तबा एक अंसारी ने नबी वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया कि क्या देवर और जेठ से भी पर्दा है। तो मेरे नबी की ज़ात ने फरमाया कि देवर और जेठ यानी खामिद के भाई तो सीधी सीधी मौत हैं, मौत से तशबीह दे के बताया। इसका हवाला आपको इमाम मुस्लिम सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2172 2172 के अंदर आपको मिलेगा। अब ये वो गुनाह है कि जो हम बड़े आम धड़ल्ले से करते हैं, हत्ता कि जो ये गुनाह ना करे तो उसके रिश्ते कैंसिल कर दिए जाते हैं। मैंने अपने आम सोसाइटी के अंदर हज़ारों लोगों को देखा कि जब रिश्ते की बात चलती है तो लड़के का बाप जब रिश्ता मांग रहा होता है लड़की के घर वालों से, और अगर कोई लड़की ऐसी हो जो शरई पर्दा करती हो या कोई ऐसी दीनदार लड़की हो या कोई ऐसी हाफजा आलमा हो वगैरह वगैरह, तो उसके साथ पहली शर्त ये रखी जाती है भाई यहाँ जितने पर्दा कर ले वहाँ पे आके तूने अपने खामिद को और अपने जेठ को रोटी तूने देनी है। तो इतनी ज़्यादा दिक्कतें होनी है, एक घर है उसके अंदर निज़ाम चलाना है, गुजारा करना है, तो इसीलिए अब वहाँ पे पर्दे की गुंजाइश नहीं है, ना ही हम पर्दा आपको करने देंगे। अब जी बहुत सारे केस के अंदर इसमें कहा जाता है कि जी लड़की अगर जिद करे कि पर्दा शरई हुक्म है, पर्दा करना है, पर्दा मजबूरी है, इस तरह की बात अगर कोई औरत करे भी सही तो रिश्ते से इनकार कर दिया जाता है कि हम एक ऐसी लड़की को कभी भी अपने घर में नहीं रख सकते जो कि इस तरह से पर्दा करने वाली हो, क्योंकि वो पर्दा करेगी तो वो अपने खामिद के भाइयों को रोटी कैसे देगी, उनके कामकाज कैसे करेगी। यहाँ पे इस हदीस में दो तीन पहलुओं की तरफ खुल्लम खुल्ला इशारा है। एक तो ये कि देवर और जेठ को मौत से तशबीह दी गई है, तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि गैर महरम से कि कितना बड़ा गुनाह समझ आता है। जबकि देवर और जेठ की आंख में तो फिर भी हया है, या लड़के की आंख में हया है अपने देवर जेठ के लिए। अब वो जो हम यूरोपियन कल्चर को चला रहे हैं और सरेआम यूनिवर्सिटियों के अंदर हमने पर्दे के निज़ाम को ख़त्म किया हुआ है, तो सोचें कि वो कितना बड़ा गुनाह होगा। एक पहलू तो ये है कि गैर महरम से पर्दा गुनाह के ज़ुमरे में आता है और मेरे नबी की हदीस को तोड़ने के ज़ुमरे में आता है, और कुरान पाक की आयत से इनकार के ज़ुमरे में आता है। कुरान पाक में कई जगह इरशाद है, मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रही है कि औरतों को चाहिए कि वो गैर महरम से पर्दा करें और अपने दुपट्टे को अपने चेहरे पर लटका लिया करें। हाँ, कान की ठोड़ी की लो से लेकर और ये माथे यानी ये पेशानी तक इसका सारा हिस्सा, सारे बाल ढका हुआ चाहिए। अगर इतना खुला रखना भी है तो उसमें ममानियत नहीं, उसमें काम चलाया जा सकता है, क्योंकि जिन औरतों ने जॉब करनी है वगैरह वगैरह। लेकिन इस चीज़ को हमने नाजायज़ फ़ायदा उठा के पर्दा बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया, जो कि इंतहाई गुनाह की तरफ हम जाना शुरू हो गए। अब जब इस हद तक ममानियत है पर्दे के हवाले से, तो सोचें फिर
جب وہی عورتیں روزمرہ روٹین لائف کے اندر رہیں گی، جب پردہ ختم ہو جائے گا تو پھر اتنے ہی زیادہ مسائل بننے کے چانسز بھی ہوتے ہیں، اور میں نے کئی گھروں میں اس طرح کے مسائل بنتے ہوئے دیکھا بھی ہے۔ تو ایک ہوتا ہے گناہ کرنا اور ایک ہوتا ہے گناہ کو گناہ نہ سمجھنا، اس کا ڈبل پکڑ ہے۔ ایک تو ہم گناہ کر رہے ہیں، چلو وہ تو سمجھ میں آتا ہے، دوسرا ڈبل پکڑ کس طرح سے ہے کہ ہم اس گناہ کو گناہ سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں، بلکہ جو فرد یہ گناہ نہیں کرتا تو ہم اس کے خلاف ہوتے ہیں اور ہم اس کو پاگل، مجنون، پتہ نہیں کیا کچھ ناموں سے پکار لیتے ہیں۔ میرے نبی کے حدیث سے کچھ اٹھلانے والوں کا ٹھکانہ صرف اور صرف جہنم کی آگ ہے، کیونکہ حدیث کوئی عام چیز نہیں ہے، بلکہ حدیث سے مراد وہی چیزیں ہیں جو کہ اللہ رب العزت کی ذات کی طرف سے حکم ہے کہ جو مختلف طریقوں سے حالات اور وقت کو دیکھتے ہوئے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے جو باتیں کہی ہیں وہی باتیں ماننے کے اندر ہماری کامیابی ہے، ان باتوں سے انکاری پر ہماری تباہی ہے۔ تو خدارا مجھے دکھ بھی ہے اس بات کا کہ ہم معاشرے کے لیے نہ جانے کتنے عیب کرتے ہیں، کتنے گناہ کرتے ہیں، لیکن یار کم از کم بندہ گناہ کو گناہ سمجھ تو لے، یہ تو نہ سمجھے کہ گناہ ہے ہی نہیں۔ چلو گناہ اگر سمجھا جائے گا تو اس کے اندر پھر بھی شرم و حیا کی آنکھ باقی رہے گی، اب جب گناہ ہی نہیں سمجھا جائے گا تو شرم و حیا کی آنکھ بھی ختم ہو جائے گی۔ دوسرا جو ایک اور پہلو سمجھانے کا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں نکاح بڑا ہی مشکل ترین مرحلہ اور کام ہوتا جا رہا ہے، جبکہ زنا انتہائی آسان کام ہوتا جا رہا ہے۔ اب اس چیز کی ڈیٹیل ایسا کیوں ہے ہم انشاءاللہ آپ کو کسی اور نیکسٹ ویڈیو کے اندر بتائیں گے۔ اب تک کی بات سن کے مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ جو غیر محرم سے پردہ نہیں کرتی تو ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، اور سکول، کالج، یونیورسٹیاں، اکیڈمی ہر جگہ پہ چلتا ہے کہ غیر محرم سے پردہ نہیں کیا جاتا۔ غیر محرم سے گنجائش ہے پڑھنے کی، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں کہ پردہ ہی نہ کیا جائے۔ دوسرا یہ ہے کہ اب طریقہ کار کہ اگر کسی مجبوری کی حالت میں کہیں پہ پبلک ڈیلنگ کرنی ہے تو اس عورت کو چاہیے کہ اس لڑکی کو چاہیے کہ وہ سر کے بالوں کو مکمل اور ٹھوڑی تک اس طرح سے چادر کو ڈھانپ کے رکھے کہ پیچھے کا سارا حصہ ڈھکا ہوا ہونا چاہیے، اور ڈھکا ہوا حصہ ہونا ہی مقدس چیز کی علامت ہے۔ قرآن پاک پہ غلاف ڈھکا ہوا مقدس چیز کی علامت ہے، خانہ کعبہ کو اوپر کالا پردہ ڈھکا ہوا مقدس چیز کی علامت ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات نے اپنے آپ کو پردوں کے پیچھے، آسمانوں کے پردے کے پیچھے ڈھکا ہوا رکھا ہے، تو مقدس چیز کی علامت ہے۔ تو بس مقدس چیز کو سمجھانے کے لیے اتنا کافی ہے کہ جو عورتیں پردے کی حالت کے اندر رہتی ہیں تو وہ بہتر ہیں اور وہ پاک ہیں، وہ مقدس ہیں۔ اب ایک آدھی کہانی ہو سکتا ہے کوئی ویڈیو سننے والے تنقید یہ بھی کریں کہ جس نے خامیاں ہوتی ہیں تو پردے والے بھی کر سکتی ہیں، تو بھائی پھر اس طرح تو آپ وہ تو دھڑلے سے شرع عام وہ خامی تو نہ کریں نا کہ جو اس کا شرعی طور پہ حکم ہے۔ باقی شیطان ہر جگہ پہ ہے، جب حاوی ہونا ہو تو ہر کسی پہ ہو سکتا ہے، وہ ایک الگ کنڈیشن، ایک الگ کہانی ہے۔ ایٹ لیسٹ آپ قرآن و حدیث کے خلاف تو نہ جائیں۔ تو مجھے امید ہے یہ بات سن کے کافی حد تک سمجھ آ چکی ہوگی۔ آج ہی آپ اپنے بیٹیوں سے، آپ اپنے گھر کی بہو سے، اور آپ اپنے گھروں میں جتنی بھی لیڈیز ہیں اور آس پڑوس میں جتنی بھی لیڈیز ہیں تو پردے کے رواج کو عام کرائے تاکہ مقدس چیز کی بارے میں پتہ چل سکے کہ یہی مقدس ہونے کی علامت ہے۔ یہ باتیں اگر آپ کو اچھی لگی ہیں تو آپ لوگ اپنے دوستوں میں شیئر کریں، اور اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ لوگ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ بر وقت آپ لوگوں تک ہماری تمام ویڈیو موصول ہو۔ اس کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا۔